الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بھائی عبد الماجد مالیگاؤں ضلع ناسک سے معلوم کرتے ہیں لڑکی کا نام اذکیٰ رکھنا کیسا ہے۔ دیکھیں عبد الماجد، اذکیٰ اس کے معنی آتے ہیں پاکیزہ، لیکن یہ لفظ اذکیٰ عربی اعتبار سے مرد کے لیے ہے، مذکر کے لیے ہے، لڑکوں کے لیے ہے، لڑکی کے لیے نہیں ہے۔ لڑکی کے لیے اگر نام رکھنا ہے اسی مادے سے آتا ہے زکیہ، اس کے معنی بھی پاکیزہ، تو آپ زکیہ نام رکھ سکتے ہیں بجائے اذکیٰ کے۔ اذکیٰ یہ لفظ لڑکوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، مؤنث کے لیے استعمال نہیں ہوتا، اس لیے اذکیٰ کے بجائے آپ زکیہ نام لڑکی کا رکھ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔